अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग क्रॉस फायर। मैं हूं मेहर बुखारी। नाज़रीन, पाकिस्तान की हकीकी जमहूरी तारीख में मौजूदा हुकूमत पहली बार पुरअमन इंतकाल इक़्तिदार की तरफ बढ़ती नजर आ रही है, लेकिन इसके बावजूद बाज़ सियासी रहनुमा कहते पाए जाते हैं कि हम जमहूरियत के नाम पर खुद फरेबी का शिकार हैं। इस सियासी फिक्र के लोग ये कहते हैं कि माजी की तरह मौजूदा दौर में भी जब सही सिमत में कदम उठाने की कोशिश की गई तब अनहोनियां होना शुरू हो गईं। एबटाबाद सानहे पर सवाल दिफा पाकिस्तान की नाकामी का उठाया गया तो मेमोगेट मुल्क की सिविल अथॉरिटी पर तलवार बनाकर लटका दिया गया, जबकि दिफा पाकिस्तान का शोशा कभी भारत के साथ तजारती फ्रेमवर्क को चैलेंज करता है तो कभी ओसामा की पाकिस्तान में मौजूदगी से बेखबर ओहदेदारों की निगरानी का दम भरता है। हालिया जंग में शमूलियत का फैसला किसी का था और जेर अताब सिविल अथॉरिटी। गर्ज पाकिस्तान की रियासत और इसकी सलामती से मुतल्लिक इदारों का कैरेक्टर नहीं बदला, ना अदलिया की बहाली कुछ बदलाव ला सकी और ना ही आइन की असल शक्ल में बहाली। अगर यह सियासी नजरिया दुरुस्त है, हाइपोथेटिकली स्पीकिंग, तो फिर सवाल यह है कि पाकिस्तान सिक्योरिटी स्टेट से रफाई स्टेट किस तरह बन सकती है। ये जानने के लिए हम बात करेंगे आज हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान के मारूफ सियासतदान पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के सरबराह जनाब महमूद खान अचकजई साहब। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अस्सलाम वालेकुम अचकजई साहब। सबसे पहले तो मैं बलोचिस्तान के इशू पे आपसे आगाज करना चाहूंगी। जी। पिछले 2 हफ्ते से ये लीड खबर भी बना हुआ है। मैं जिक्र नहीं करूंगी माजी में जिस तरह बार बार उठाया गया, मगर 2 हफ्ते से तो लीड खबर इंटरनेशनली बना हुआ है। आज ब्राउन डाक भुट्टी भी अभी बोल पड़े और उन्होंने भी कहा है कि ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस को हम रद्द करते हैं और कोई भी मुल्क, हत्ता कि अगर भारत भी हमें सपोर्ट करता है, अमेरिका भी करता है इंडिपेंडेंस के लिए, तो हम इसे कबूल करते हैं। सर्कमस्टांसेस अभी क्या हैं ऑन ग्राउंड? मैं अक्सर जब पार्लियामेंट में था भी यही कहता था, प्राइवेट महफिलों में भी ये कहता हूँ कि इन बुरानी हालात में सच और सिर्फ सच हमें बचा सकता है। और बदकिस्मती ये है मेरे भी किसी ने भी सच कहने का ना इरादा किया है, उसके नतीजे में ना उसका अभी तक इरादा मुझे मालूम हो। नतीजा ये है कि हम बुरी तरह फंस गए हैं। मैं आपके ज़रिए सुनने वालों को, तमाम पाकिस्तान के लोगों को अपनी पूरी ईमानदारी से अपील करता हूँ कि भाई जो कुछ हुआ है बाबा भूल जाओ, आए हम सच कहें और सच कहकर इस मुल्क को बचाएं, वरना हम फंस जाएंगे और हम बुरी तरह फंस गए। सच क्या है? सच क्या है? सच ये है कि जब से पाकिस्तान बना है, आप लाहौर से, मैं माफ़ी चाहता हूँ, आप लाहौर की एक तालीम याफ्ता बेटी हैं और आपने जो भी तमहीद बांधी इंतहाई डेमोक्रेटिक। जब से पाकिस्तान बना है पहले दिन से पंजाब की सिविल और मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी, इवन जुडिशरी भी साथ थी। उसने पहले दिन से यह फैसला किया कि हमने यहाँ न जमहूरियत चलने देनी है, न हमने आइन बनने देना है। कोई जो कुछ कर सकता है करे, हमने यहाँ बस एक पाकिस्तान, एक खुदा, एक कुरान, एक रसूल, ये नारा लगा के इस मुल्क में, मैं ईमानदारी से कहता हूँ कि बिल्कुल ये कौमों का के कैद खाने का एक पंजरा बना दिया है पाकिस्तान को। हमारे जो जनवन सियासी लोग थे पंजाब के, सिंध के, बलोचों के, सराइकियों के, पश्तूनों के, आज़ाद पाकिस्तान पार्टी के मशहूर वो कहते थे कम्युनिस्ट रहनुमा। जो आदमी जमहूरियत की बात करता था उसको कम्युनिस्ट कर देते थे। वो ये कहते थे कि खुदा को मानो, पाकिस्तान बन गया है, आए इसे एक जमहूरी फेडरेशन बनाए। इस बात पे बंगाल से लेकर कराची तक, कराची से लेकर खैबर तक, वहाँ से लेकर सिबी, जो हमारे पश्तून बलूच सब इकट्ठे लोग, इन अकाबरीन को दुनिया जान की तकलीफें दी गई कि तुम कौन होते हो कि 1 मैन 1 वोट, तुम कौन होते हो कि पाकिस्तान जमहूरियत हो, तुम कौन होते हो कि सूबाई खुद मुख्तारी। बंगला और उर्दू के नाम पे बंगालियों के बच्चे मारे गए, उसका आखिरी नतीजा बांग्लादेश की तश्कील हुआ। अब सब लोग कहते हैं फेडरेशन बनाओ, अब भी ईमानदारी नहीं है। दूसरी गलती मेरी, मैं माफ़ी चाहता हूँ, यहाँ बदकिस्मती से कोई माने या ना माने, मैं मानने के लिए तैयार हूँ, हकीकत यह है पाकिस्तान की दूसरी बदकिस्मती ये थी कि यहाँ मुसलमान इंडिया में जितनी भी सियासी कुव्वतें थीं वो पाकिस्तान की तश्कील की मुखालिफ थी। एहरार पार्टी, जमात इस्लामी, जमात उलमा हिंद, हमारे वालिद साहब की पार्टी अंजुमन वतन उस्मत खान अचकजई की, खुदाई खिदमतगार, हुर मुजाहिदीन, जो भी सियासी लोग थे वो पाकिस्तान की तश्कील के मुखालिफ थे, यानी वो यूनाइटेड इंडिया की आज़ादी की बात करते थे। इस गुदा की पादाश में जब पाकिस्तान बना, इन सब पे एक सुर्ख लकीर फेर दी गई। ऑल द पॉलिटिकल लॉट एकदम रिजेक्ट कर दिया गया। पॉलिटिक्स करने के लिए नॉन पॉलिटिकल लोगों को रिश्वतें देकर शामिल किया गया। सिंधी वडेरा, पश्तून खान,
पंजाब का तो चौधरी, इंसेप्शन के साथ ही करप्शन आपके अंदर they injected corruption in society. आज हालत ये है कि हम सब चढ़ते सूरज के सलाम करते हैं, बिल्कुल सलाम करते हैं, और पाकिस्तान फंस गया। बलूचों का मसला, बलूचिस्तान में नहीं कहता, बलूचों का मसला इस तसलसल का एक हिस्सा है। कैबिनेट मिशन ने भी बलूचिस्तान को सूबे की हैसियत से लिया, इंडिपेंडेंट एक्ट में भी ब्रिटिश बलूचिस्तान, not the states. Even मोहम्मद अली जना मोहतरम फाउंडर ऑफ द नेशन 29 में जब उन्होंने मशहूर नुकात 14 ऐलान किए, उसमें 10वां नुक्ता ये था कि इस सूबे को गवर्नर का दर्जा मिलना चाहिए। इस वक्त 1903 में सूबा सरहद भी हमारी तरह चीफ कमिश्नर सूबा बना, लेकिन बदकिस्मती से फिर सिंध आया, बम्बे से अलहदा हुआ, NWFP बना 1935 में। हमारा ये जब इंडिपेंडेंस एक्ट आया तो भी इस शाही जरगे ने, जिसमें 7 इलेक्टेड मेंबर थे कोयटा म्यूनिसिपैलिटी के, इनमें एक बलोच भी नहीं था। 46 सरदारों में जमा 7 कोयटा के, इसमें सिर्फ 7 सरदार बलोच थे। इन्होंने वोट डाला इन ब्रिटिश बलूचिस्तान केम पार्ट ऑफ पाकिस्तान। 1 यूनिट के बाद पाकिस्तान जब बना, आइन बनाने के लिए 3 कमेटियां बनी, उसमें ब्रिटिश बलूचिस्तान वाज कंसिडर्ड टू बी इक्वल टू बलोची स्टेट्स। लेकिन 1970 में उन स्टेट्स को हमारे साथ मिला के पश्तून और बलोच को एक दूसरे के साथ टकराने की कोशिश की गई है। बलोच बेसित कौम बीबी हम पश्तूनख्वा मिलियन पार्टी वाली, मैं आपसे अर्ज कर रहा हूँ, पंजाबी अपनी तारीखी वतन पे है, सिंधी अपनी तारीखी वतन पे है, ब्रावी अपनी सराइकी अपनी तारीखी वतन पे है, पश्तून का अपना तारीखी वतन में अवाली, अटक, फाटा, खैबर पश्तूनख्वा और ब्रिटिश बलूचिस्तान का पश्तून। हम ये कहते हैं कि हर कौम का इस 21वीं सदी के तकाज़ों के मुताबिक हर कौम के तारीखी वतन में जो कुछ अल्लाह पाक ने पैदा किया है, उस पे कुरान की कानून की रूह से, अक़वाम मुत्तहिदा की कानून की रूह से, पाकिस्तान के कानून की रूह से, इंसानियत के कानून की रूह से तमाम कौमों के बच्चों का अपने वसाइल पे इख्तियार है। एंड दिस इज द ओनली सोल्यूशन टू सेव पाकिस्तान। ओके, और आपको लगता है कि 2 बातें, बलूचिस्तान के वसाइल का हक जो है वो पंजाब खा रहा है, पंजाब खा रहा है, खा नहीं रहा, बर्बादी कर रहा है, बर्बादी कर रहा है बकौल आपके, और दूसरी नहीं, मैं आपको कन्विंस करूंगा अभी। जी अच्छा, जी अच्छा। और दूसरी बात जो आपने कही सरदारों की, तो आज भी यही कहा जाता है कि आज भी बलूचिस्तान का जो मसला है वो सरदारों के हाथों में ही है। अगर उनको आप इंडिपेंडेंट कर दें, इंडाउमेंट मुकम्मल दे दें जिससे वो सेटिस्फाई होते हैं, तो ये अलहदगी की तहरीक जो है ये भी दम तोड़ जाएगी। देखिए बीबी, इत्तेफाक करते हैं आप? मैं ऐसे इत्तेफाक करता हूँ, मैं खुद इंसान हूँ, आपको एक इंसान समझता हूँ। कोई इंसान इतना पागल नहीं है कि अपने बच्चों को गोलियों के सामने फेंक दे, और कोई इंसान इतना पागल नहीं है कि किसी बहन बेटी को मारे या किसी के बाप भाई को मारे। बात यह है बलोच वतन पे आप कहते हैं, मेरे मुताबिक मैं आपसे कहता हूँ, सुई गैस ये नाम पाकिस्तान में हमारे साथ ऐसे चिपका है कि हम लंदन में भी गैस को सुई गैस कहते हैं। क्योंकि ये गैस हमने यहाँ से, हम लंदन में भी सुई गैस कहते हैं हमारे इलाके के लोग। सुई गैस बुगटी इलाके से निकली जी, उनके एडजेसेंट मरी इलाका है, ये गैस इस्लामाबाद तक पहुंची, ये गैस लाहौर के तमाम कारखाने चलाती रही। आप जाके बहन, आप हमारी बहन हैं, आप जाएं, आज भी बुगटी खवातीन, मरी खवातीन, बलोच खवातीन रोटी खाशाक जमा करके पकाती हैं। बिल्कुल नहीं, ये इसके ऊपर तो आपसे कोई इख्तलाफ नहीं करेगा कि आपके अपने वसाइल के ऊपर आपका हक मारा जा रहा है, मगर मैं आपसे जो जानना चाह रही हूँ, आपने कहा कि सिविल और मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी जो है वो शुरू दिन से जो है जमहूरियत के खिलाफ रही और आइन के खिलाफ रही। क्या आज भी इनका कैरेक्टर तब्दील नहीं हुआ? मैं आज भी मैं बदनाम हूँ, लोग मुझसे पता नहीं क्यों लोगों को मुझसे नाराज करते हैं। मुझे बस एक ही बात पश्तूनख्वा मिलियन पार्टी को मामूद को आती है कि ISI और MI। ऐसा कोई पागल इंसान नहीं है कि एक आदमी वर्दी पहने कि खुदा न खास्ता अगर इस मुल्क पे हमला हुआ तो आप आराम से घर में बैठे, मैं गोली चलाऊंगा, मैं खुद गोली खाऊंगा, आई विल डिफेंड यू इन दिस कंट्री। कोई ऐसा पागल नहीं है कि अपने दाफे फौज के खिलाफ बात करे। लेकिन बात यह है, हमारी फौज जिंदाबाद, हमारी फौज जब से ये मुल्क बना है सब कुछ की मालिक है। इंसान जहाज बना सकता है, बड़ी बेहतरीन किस्म की आसमानों में पता नहीं क्या क्या कर सकता है, बेहतरीन किस्म की रेलवे बना सकता है। यू कांट इन्वेंट ए लीडर।
leader And you can't fake one either. Yes, you can't. Absolutely. پاکستان میں یہ ہے کہ 60 سال سے یہ تجربہ کیا گیا کہ اس بچی چونکہ اس کا ذہن خراب ہے، جمہوریت چاہتی ہیں لوگ اس کو سپورٹ کریں، جس مادام سوچی ہے، لہٰذا اس بچی کے مقابلے میں کسی پنجابی اڈیرے کو چودھری کو بلاؤ، کسی پشتون خان کو بابا ایسا نہیں ہوتا. اور پیسہ دے کے اپنے لوگوں کو کرپٹ کرو، پھر ان کو حکومت حوالے کرو، پھر ان کو بلیک میل کرو، ان کے کیسز دکھاؤ. بابا یہ کیسے چلائیں گے ملک؟ اور اگر خدا نخواستہ کل آپ کا اشارہ نواز شریف کی طرف میں سب کی طرف کر رہا ہوں، نواز شریف انکلوڈیڈ. میرا مطلب ہے جب سے پاکستان بنا ہے، نواز شریف چونکہ بار بار نام لیتے ہیں، ہسٹری ول ابزالو ہم. کم سے کم یہ آدمی سیکھ چکا، باقی سب ابھی بھی غلطیوں سے اپنی کہ یہ کیا ہو رہا ہے، اوپر سے ہمیں بٹھایا جاتا ہے، پھر ہمیں بے عزت کیا جاتا ہے. ابھی سو نواز شریف ماضی کی غلطیوں سے سیکھ چکا. ریاستی ادارے کچھ نہ سیکھے، آج بھی اتنے ہی مضبوط ہیں، اور یہ ملک آج بھی ISI گورن کر رہی ہے. اور بربادی ہوگی. دیکھیں میں کسی کا مخالف، لوگ بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں کہ جمہوریت آ گئی، 18ویں ترمیم، 20ویں ترمیم. میں آپ سے بالکل آپ سے میں پوچھتا ہوں 5 واقعات یا 6 واقعات. ہمارا ملک ٹوٹا، بن لادن یہاں گرفتار ہوا، 12 مئی کو کراچی میں قتل عام ہوا. ایک شریف آدمی، 2 بھائی کہتے ہیں کہ ہم پنجاب میں تھے، ہمیں پتہ چلا کہ چیف جسٹس کو لاہور کے قریب مارا جائے گا، ہم نے مداخلت کی، ان کی زندگی کو خطرہ تھا، ہم نے چھڑوایا. ایک اور بھی ایسا واقعہ، وہ ہمارے جازوں پہ حملہ ہوا میران، اس میں میمو خط لکھا. فار ایگزامپل بی میورا بیٹے ہم پاکستان کے رہنے والے ہیں، فار ایگزامپل یہ خط لکھا گیا ہے. ان 6 میں سے کس بات کی تحقیقات ہونی چاہیے پہلے؟ اس پاکستان کی تو اس ملک میں ہوئی نہیں ہے جناب. تم بی اے ہانسٹ لیڈی. آپ مجھے بتائیں، یہ 5 واقعات ہوئے، کراچی کے بعد کیا تحقیقات ہونی چاہیے؟ چیف جسٹس کو مارنے کے بعد اس کی تحقیقات ہونی چاہیے. ایبٹ آباد میں جو کچھ ہوا، وہ GHQ میں لوگ اسے، وہ کسی کی تحقیقات. ایک آدمی نے خط لکھا، آسمان گرا ہے، کیا ہوا جو لکھا ہے؟ 5-6 یہ کرائمز ہوئی ہیں، ان میں سے ایٹ رینڈم آپ اٹھائیں گے تو یہ میمو کا لاسٹ میں ہوگا. آپ کے نزدیک سب سے پہلی تحقیقات کون سی ہوگی؟ سب سے نہیں کر رہے ہیں. ہمیں بتایا گیا آپ کا بات کی، ہمیں بتایا گیا کہ پاکستان کو توڑنے کے ذمہ وار فوج تھی. پھر ایک دوسری بات بھی آ گئی کہ نہیں، اس میں پیپل پارٹی بھی انوالو تھی. آپ کا نام نہیں آیا، میرا نام نہیں آیا، کسی اور کا نام نہیں آیا. ان 2 پہ الزام تھا کہ یہ 2 قوتیں پاکستان کے توڑنے کی ذمہ وار ہیں. ابھی تک گورن کر رہی ہیں. خاک میں بدھن ابھی تک گورن کر رہی ہیں. اور بلوچستان کا سوال اٹھ گیا. ایک چھوٹا سا وقفہ لوں گی اور پھر محمود خان اچکزئی صاحب سے پوچھیں گے. تاریخ تو ہمیں بتا رہے ہیں یقیناً ایز اسٹوڈنٹس آف ہسٹری ایز ویل، اٹس ویری پرٹیننٹ ٹو لسن ٹو ہم ایز ویل. مگر اب یہ پوچھیں گے کہ پھر سے پیپلز پارٹی اور اسٹیبلشمنٹ ایک دفعہ پھر سوال اس دفعہ ایسٹ پاکستان کا نہیں، بلوچستان کا. ٹیک اے ویری شارٹ بریک، وی گونا بی رائٹ بیک. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو کراس فائر. ہمارے ساتھ محمود خان اچکزئی صاحب موجود ہیں. ابھی بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ کیا پاکستان میں ریاستی اداروں کا کیریکٹر تبدیل ہوا بھی ہے کہ نہیں. بقول اچکزئی صاحب کچھ تبدیل نہیں ہوا. آج بھی سول اور ملٹری بیوروکریسی جو ہیں کل کی طرح نہ جمہوریت میں یقین رکھتی ہیں اور نہ ہی آئین میں. یہی جاننے کی کوشش کریں گے. اسی پس منظر میں عمران خان کا کیا سٹیٹس ہے آج، لاپتہ افراد جو ہیں ان کا کیا سٹیٹس ہے، اور بلوچستان جو جلتا دکھائی دے رہا ہے ہمیں. جنرل کیانی صاحب کہتے ہیں کہ آپریشن نہیں ہو رہا بلوچستان میں، اور ساتھ ہی کہتے ہیں کہ FCC تو صوبائی حکومت کے ماتحت ہے. اب آپ کے جو IG بھی ہیں FCC کے، وہ بھی کہتے ہیں کہ ہم تشدد میں بلیو نہیں کرتے، ہم تو مذاکرات اور ڈائیلاگ میں بلیو کرتے ہیں. اور ساتھ ہی کھڑے کھڑے آپ کے وزیر اعلیٰ بھی کہہ دیتے ہیں کہ ماتحت ہمارے تو نہیں ہے FCC. کون سا جن چلا رہا ہے FCC کو بلوچستان میں؟ بی چالاکیوں سے کام نہیں چلے گا. کون چلاکی کر رہا ہے؟ سب کر رہے ہیں. بات یہ ہے واقعی ہمارا یہ نہیں کہ سارا ملک جل رہا ہے. یہ پرائرٹی بلوچ بھائیوں کو کیوں؟ وہاں قتل و قتال جاری ہے. لوگوں کے پیارے گرفتار ہوتے ہیں، پھر ان کی بلٹ ریڈن باڈیز پھینک دی جاتی ہیں. یہ چالو ہے. جنات نہیں مان رہے، کوئی مار رہا ہے، جو بھی ہے. دھماکے بھی ہو رہے ہیں، لوگ بھی مر رہے ہیں. خود ہمارے فاٹا میں کیا ہو رہا ہے، ہمارا ایئر چیف کہتا ہے ہم نے 5000 سارٹیز، 5000 اور 10,000 بم. خود ہماری افواج کہتی ہیں 47 میں ہماری انڈیا سے لڑائی ہوئی،
65 में हुई, बांग्लादेश में, आप लाहौर के किसी भी आपके जानने वाले से पूछें, इंडिया के साथ तमाम लड़ाइयों में आपके इतने अफसर और इतने फौजी नहीं मारे गए जो अभी फाटा में मारे गए। यकीनन। मगर अचकज़ई साहब अलहदगी पसंद तो अब ये भी कह रहे हैं कि चाहे अमेरिका मदद दे हमें या भारत दे, हम तो ये मदद लेंगे पाकिस्तान से अलहदा होने के लिए। तो क्या ये आइन का हिस्सा है? आप एजुकेटेड औरत हैं, एजुकेटेड लोग सुन रहे हैं, ये तो कजबेसी और बेईमानी की बात है। आपका दुश्मन आप पे रहम क्यों करे? यानी दुश्मन से अगर आपकी दुश्मन है, अगर दुश्मन से आपने डरना है तो सारी दुनिया आपकी दुश्मन है। आपके करतूतों की वजह से आपको दूसरे ममालिक में मुदाखलत का इतना शौक है कि चीन भी आपसे नाराज है, ईरान भी आपसे नाराज है। उन्होंने कब आपकी मुदाखलत की? बात यह है कि आप मेहरबानी करें, तौबा करें, अपने अक़वाम को बुलाएं। पश्तून आपसे आपकी क्या मुराद है? आपसे मेरी मुराद फौजी लोग तौबा करें, आए इस मुल्क मगर को। फौजी लोग तो कहते हैं हम ऑपरेशन ही नहीं कर रहे बलूचिस्तान में। तो फिर यहाँ क्या हो रहा है? स्वात में क्या हो रहा था? मालाकंड में क्या हो रहा है? स्वात और मालाकंड तो नहीं है ना बलूचिस्तान का हिस्सा। अगर नहीं है तो उन फिर भी तो होनी चाहिए थी। फाटा में 1200 वो तो मजहबी इंतहा पसंद थे ना। नहीं वो तो आपने उस पर इल्जाम ऐसे लगाए। अगर खुदा न खास्ता ये कोई और टर्न ले लें, ये पश्तून अपराइजिंग, और ये कह दें कि हम पाकिस्तान में रहना नहीं चाहते, व्हाट यू विल डू? मगर देखे ना, कई बार हिलरी क्लिंटन ने भी और अमेरिका ने भी क्वेटा शूरा का दावा किया है, मुल्ला उमर के क्वेटा में होने का दावा किया है। हमारी फौज ने तो ये बात नहीं खरीदी। हमने तो वी पुट आवर फुट डाउन कि खबरदार कोई ड्रोन हमला हुआ बलूचिस्तान में, खबरदार के अगर कोई फॉरेन बूट्स आए। सो डू यू एग्री विद दैट एज वेल? नहीं, मैं ऐसे करता हूँ। देखें, मैं पहली दफा आपसे कहता हूँ, मेरे पासपोर्ट पे हम अजीब किस्म के लोग हैं बेटा। एक तरफ से हम अमेरिका को गालियां देते हैं, हिपोक्रेट्स। दूसरी, आप 3 बजे जाएं, फ्रांस, अंग्रेज, कनाडा, अमेरिका के सामने हमारे सैकड़ों लोग, बच्चे, मर्द सारे बैठे रहते हैं, हमें वीजा दो। क्या कर रहे हो? बाहर में जाए अमेरिका। इस तरह से दुश्मन अभी जाएं, 3 बजे से हमारे सैकड़ों लोग उनके दरवाजों पे खड़े रहते हैं, हमें अमेरिका भेजो। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। ऐसा नहीं होगा, ऐसा नहीं चलता। अमेरिका के हम पे इल्जामात थे, हैं, और उनमें से बात साबित भी हो गए। वो ये जज्बाती नारों से काम नहीं बनेगा। दिफा पाकिस्तान, कौन सा दिफा पाकिस्तान? दिफा पाकिस्तान इज नॉट योर रिस्पॉन्सिबिलिटी। दिफा पाकिस्तान के पीछे कौन है? इज नॉट माई रिस्पॉन्सिबिलिटी। दिफा पाकिस्तान इस मुल्क के सियासी लोगों का, अगर खुदा न खास्ता जंग की हालत होती है, अफवाज पाकिस्तान की जिम्मेवारी। हु द हेल इज महमूद? दिफा पाकिस्तान। जब खुदा न खास्ता एक लड़ाई हो जाएगी, हम सब रिक्रूट बन के आ जाएंगे, रज़ाकार। महमूद साहब, आपने कहा ना दिफा पाकिस्तान फौज की जिम्मेदारी है। फौज की, और वो फौज जो सियासी मामलात से दूर रहे। यस, नहीं, उसके सियासी फैसलों के अंडर हो, यस, यकीनन। और मामलात से पाकिस्तान। मगर 2 सवाल है मेरे। एक, ये किस तरह मुमकिन होगा, पहला सवाल। और इसके साथ साथ मुझे ये भी बताएं कि दिफा पाकिस्तान तो है इनकी जिम्मेदारी, मगर नेशनल इंटरेस्ट और नेशनल सॉवरेंटी और नेशनल इंटरेस्ट के नाम पे इतना कुछ इस मुल्क में जस्टिफाई करा दिया गया है बार बार कि बीबी, आप तालीम याफ्ता है, वो हैं, हमारी अफवाज मेहरबानी करें, समझने की कोशिश करें। मैं दो दस्तार कर रहा हूँ। जब दूसरी जंग अजीम ख़त्म हुई तो सारी दुनिया ने बैठ के 2 इंतहाई जंगजू कौमों पे ये पाबंदी लगा दी कि तुम बिल्कुल असले के करीब नहीं पटकोगे। दे डिवाइडेड बर्लिन। जापान और जर्मनी से साफ कहा गया कि तुम बस 10 बार लड़ाई, हर 10 बंदूक, हर 10 बार लड़ाई। किस किताब में लिखा कि हम पे ये पाबंदी नहीं आएगी? किस किताब? आपने उसकी हालत देखी, उसने मुबारक की, आपने कज़ाफी की हालत देखी, बिल्कुल, आपने इराक की हालत देखी। हम इतने मुनाफिक हो गए सारे के सारे मुसलमान। इराक पे हमला करने के लिए तमाम इस्लाम ने फतवा दिया कि उस पे हमला कर दो, इराक पे, इंक्लूडिंग ईरान। भाई हमारे फालतू लोग तो नहीं अमेरिकन कि जी मेयर बीबी के सॉरी इनके घर पे हमला कर दो, अपने घर चले जाओ। ऐसा नहीं है। अफगान जंग जहाद हो रही थी, अमेरिका ने $7 बिलियन दिए, असला, पैसा, ट्रेनिंग। इजराइल भी है, फलाना भी है। बात यह खुदा के माने मेरे दोस्त 45 में, आप क्वालिफिकेशन की बात की, 45 में दुनिया में मुल्कों की तादाद क्या थी? हाउ मच? आई एम आस्किंग यू। अराउंड अबाउट 60। ओके। अब कितनी है? 190। ये मुल्क कहाँ से आए? इस तरह लोग अलहदा होते हैं।
جب آپ لوگوں کو تنگ کرتے ہیں، اپنے لوگوں کو تنگ کرتے ہیں، بنگالی. اچھا مجھے اگین واپس بیک انٹو پرسپیکٹو، بنگالی آپ نے کہا 1971 میں ہم واپس چلے جائیں، اسٹیبلشمنٹ پیپلز پارٹی 2011 میں جمپ کر کے آ جائیں، اسٹیبلشمنٹ پیپلز پارٹی، اب بلوچستان. بلوچستان کا مسئلہ، کیا وہی ماضی کی غلطیاں دہرائی جا رہی ہیں؟ بلوچستان کے مسئلے دو ہیں، ایک پشتون بلوچ مسئلہ ہے، اس میں ہماری تجویز یہ ہے کہ 7 ڈسٹرکٹس کو علیحدہ کر دو، یا تو مت کر دو. اگر ابھی علیحدگی کی بات خیبر پختونخوا سے ملا دو یا اپنا سٹیٹس دے دو. ہاں مجھے ایز اے ہول بلوچستان کا ایشو سمجھنا ہے، ناٹ ٹاکنگ ایز اے ہول بلوچستان یہ ہے کہ یہ پشتون بلوچ مسئلہ یہ 2 قومی صوبہ ہونا چاہیے. گورنر اور وزیر اعلیٰ کا عہدہ بائی روٹیشن، اگر ایک بلوچ دوسرا پشتون ہونا چاہیے. ہماری آبادی کیا ہے؟ آئی ایم سوری، ہماری آبادی لاہور کارپوریشن سے کم ہے. ہماری پشتون بلوچ آبادی جھوٹ سچ کی ملا کے، لیکن وطن ہمارا پشتون بلوچ ملا کے یہ تقریباً 1 لاکھ مربع میل کا علاقہ ہے. 700 بلوچ ساحل کی پٹی ہے. جب تک ہم وہاں ہیں، ہمارا بھی ساحل ہے. جب تک ہم وہاں ہیں، ہم نے بار بار یہ کہا ہے کہ پشتون بلوچ اگر ایک دوسرے کو سمجھ جائیں، ہم گولی کے بغیر اپنے مسائل تھرو جینون پولیٹیکل لافل کانسٹیٹیوشنل میننگ سے حل کرا سکتے ہیں. بائی شیئر پولیٹیکل پاور. بند گاڑیاں بند، فلانا بند ہو جائیں گی. رہی بات بلوچ علاقوں کی، بلوچ مر رہے ہیں، بلوچ کی اپنی تاریخ ہے، ان سے آپ بات کر لیجئے. نہیں وہ تو صحیح ہے نا. میں دیکھیں نا، آپ مائکروسکوپک آ گئے ابھی پختون اور بلوچ کے ایشو پہ، نیچرلی بیکاز آپ کی جماعت کا سٹینڈ بھی ایک اس حوالے سے رہا ہے. میں ایز اے ہول میکرو پرسپیکٹو دیکھنا چاہ رہی ہوں ابھی. دیکھیں ہمیں جو نظر آتا ہے کہ آپ کی ایک انیفیشینٹ اسمبلی بیٹھی ہے بلوچستان کے اندر، انیفیکٹو. آپ کے ایک وزیر اعلیٰ ہیں جو بلوچستان میں کبھی پائے نہیں جاتے، رہتے اسلام آباد میں ہیں. آپ کے ایک گورنر ہیں مغزی صاحب جو فار ایور دکھی ہیں اور فار ایور کہتے ہیں، استعفیٰ لے کے پھر رہے ہوتے ہیں کہ میں نے استعفیٰ اپنا دینا ہے، مگر پھر بھی آج تک گورنر ہیں. اور آپ کے پھر کچھ ناراض بلوچ ہیں جو پہاڑوں میں بیٹھے ہوئے ہیں. اور اب آپ کے جو بیرون ملک علیحدگی پسند شخصیات بیٹھی ہوئی ہیں، اب تو وہ 2 ٹوک کہہ رہی ہیں کہ انٹرنیشنل فورمز پہ بھی ہم جائیں گے، کم واٹ میں اب ہم نے علیحدہ ہو کے رہنا ہے، فوج نکالو پھر بات شروع ہوگی. حل کیا ہے بلوچستان کا؟ بلوچستان کو آپ پاکستان سے علیحدہ اس میں نہ دیکھیں، ایبسٹریکٹ فارم میں نہیں دیکھ رہی میں. ہمارا حصہ ہے، ہمارا. اور میں جب حل کی بات کرتی ہوں آئی مین کہ ہمارا حصہ رہتے ہوئے اس کو برقرار رکھنا حل. پھر ہم نے یہ کرنا، ہم نے پاکستان کو ایک ٹرانسپیرنٹ فیڈریشن آف 5 پیپل بنانا ہے. اور اس کو جب ہم فیڈریشن کہتے ہیں، یونیورسل ورڈ آف دا میننگ. ایک اس میں پنجاب کو جو خدا نے دیا ہے اس کے پنجابی عوام کے حوالے کر دو. جو سرائکی وطن میں ہے جو کچھ ہے ان کے حوالے کر دو. آپ کہہ رہے ہیں فیڈریشن کمزور ہو جائے اور اٹونومس اور زیادہ اسٹرانگ آپ کے صوبے ہو جائیں، پھر اٹونومس قومی خود مختاری دے دیں لوگوں کو. تو آپ کو دینی ہے 18ویں ترمیم کے ذریعے NFC ایوارڈ سے آپ خوش نہیں ہیں؟ اور میں تو غازی حقوق بلوچستان کی بات ہی نہیں کر رہی، میں تو ان 2 چیزوں کی بات کر رہی ہوں. تکڑے لوگ ہیں، یہ سب کچھ ہو رہا تھا، بس ابھی ہم کیا کریں. ایک ٹرانسپیرنٹ فیڈریشن آف پاکستان چل بھی سکتا ہے، ہم پھر کسی اور سے بات بھی کر سکتے ہیں، لیکن اس میں یہ ہو کہ جس کا وطن ہے اس پہ اس کے بچوں کا وہ اختیار ہو. 18ویں ترمیم نے اور کیا کیا؟ یہی تو کیا ہے محمود صاحب. ابھی تک نہیں کیا، بہت سارا کام باقی ہے، بہت سارا کام باقی ہو گیا. بسم اللہ، پہلا قدم تو لیا ہے نا. پہلا قدم لیا ہے، اس کو ویلکم کیا ہے. اس میں دیکھیں بلوچ لڑائی کی طرف نہیں گئے تھے جب پچھلی گورنمنٹ نے ایک آدمی کی سربراہی میں کمیٹی بنائی. ایک کمیٹی بنی تھی مشاہد حسین کی سربراہی. جی بالکل. اس کمیٹی میں لڑنے جگڑنے والے مخالفین بلوچ سارے شامل تھے. بدقسمتی یہ تھی کہ جو آدمی سربراہ تھا وہ بدبخت مجھ سے بھی ڈرپوک اور کمزور تھا، وہ کاما ڈالتے ہوئے بھی اسٹیبلشمنٹ کی طرف دیکھتا تھا. کس کی بات کر رہے ہیں آپ؟ کیوں کروں، آپ ڈھونڈیں. نہیں کھل کے بات کریں. سن رہا ہوگا، میں شریف آدمی. آپ ڈرتے ہیں اگر اس نے یہ کردار ادا کیا تاریخ میں تو کھل کے بات کریں. ڈرنے کی بات نہیں ہے، آپ کو پتہ ہے. اس کمرے سے نکل کے پوچھ کے بتا دے گا آپ کو. وہ کاما ڈالتے ہوئے بھی پوچھتا، ادھر سے پوچھتا تھا. ڈیلے کرتا رہا. مشاہد اسے لیٹ آیا، مشاہد نے فوراً ایک چیز فائنل کر کے دے دی. ہم نے کم سے کم اسے ایکسیپٹ کر دیا. اس میں تھا کہ پشتون بلوچ 50-50 فلانا. اگر وہ آدمی ہر بات پہ ادھر نہ دیکھتا، نہ فائر ہوا تھا، نہ کوئی گولی چلی تھی، نہ کسی کا سر پھوڑا گیا تھا، اس کو لیٹ کیا گیا. نتیجہ بھی یہ ہے.
بٹ بیٹے ہمارے ساتھ بیٹھے تھے سب. اچھا ایک آدمی آج ایسا ہے جو صدر مملکت ہے, وہ خود بھی بلوچ ہے, اور اس کی جماعت کہتی ہے کہ اس نے بڑی کوششیں کی ہیں اسٹیبلشمنٹ کو قابو کرنے کی اور حالات کو صحیح کرنے کی. میں صدر مملکت آصف علی زرداری کی بات یہ بھی بدقسمتی یہ ہے, ہماری بدقسمتی شروع ہی اس وجہ سے ہوئی ہے. پاکستان کا تمام ڈیموکریٹ irrespective of ہم 3 فرنٹ, پونم, MMA اور پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ کا جو الائنس ایک گروپ تھا, ہم سب اکٹھے, پلس ANP کسی اس میں نہیں تھی, ANP پلس عمران خان, ہم سب یہاں سے چلے لندن گئے. بالکل, اور ادھر متفق ہوئے تھے کہ اب ایجنسیوں کے کردار کے اوپر ذرا ان کو کنٹرول میں رکھنا ہے. بدقسمتی ہوئی, میں کیا کروں. ایک جرنیل کو خطرہ ہو گیا تھا کہ لوگ اس جرنیل سے پوچھیں گے, ساری اسٹیبلشمنٹ اس جرنیل کے پیچھے کھڑی ہو گئی. اور جا کے پہلی تقریر آپ کو بھی یاد ہوگی, مجھے بھی یاد ہے, مشرف کی پہلی تقریر میں نے سنی. آئین کو تو ویسے بھی کاغذ کا ایک ٹکڑا سمجھتے تھے, پھر بھی کہا کہ اگر آئین ہے جو بھی ہے, لیکن یہ 2 بڑے خطرناک ہیں, جھوٹے ہیں اور چور ہیں, میں نے ان کو نہیں چھوڑنا. اور جب پاکستان کی جمہور نے فیصلہ کیا کہ ایک پاکستان کی تشکیل نو کرنی ہے, یہی آدمی بے نظیر کے پاس گیا جو بالکل وہاں تھی بچوں کے ساتھ کہ جی میرے ساتھ وہ کرو گی الائنس. اس نے کہا بلف, جس طرح بلف کرتے ہیں, میں نے کبھی فلاش نہیں کیا, لفظ سنا ہے بلف کے 25 سال کے تمام کیسز. یس ڈن. یہ چنگیز خان بھی نہیں کر سکتا, یہ اکبر اعظم بھی نہیں کر سکتا, یہ دنیا کا کوئی بات تیمور لنگ نہیں کر سکتا. کم سے کم ہماری اسٹیبلشمنٹ میں 3 4 5 کور کمانڈر ایسے ہونے چاہیے کہ نو آن دا ڈیڈ باڈی. کیوں پہلے کہتے ہو فلانا ہے, ابھی جا کے اپنی آپ کو بچانے کے لیے NRO, ابیوز آف دا ورڈ. آپ کہتے ہیں کہ ہمارے 1-2 کور کمانڈرز تو ایسے ہونے چاہیے جو اتنے تگڑے ہوں اور آئین کی پاسداری کریں. یس جناب, میں وقفے پہ جاؤں گی, وقفے پہ جانے سے پہلے اتنا کہہ دوں گی, میں کہتی ہوں ہمارے 2-3 سیاستدان بھی اتنے تگڑے ہونے چاہیے. کم ووٹ میں ایک عامر کا ساتھ نہیں دیں گے. میں ہوں, کبھی نہیں دیا. سیاستدان صحیح ہو جائیں تو ملک کے مسئلے کیا حل نہیں ہوں گے. ایک چھوٹا سا وقفہ لوں گی. کیا واقعی میاں محمد نواز شریف بہت کچھ سیکھ چکے ہیں؟ اچکزئی صاحب کو تو یہی لگتا ہے. اب ان کا یہ کہنا ہے کہ 2 شرطیں ہیں میری جب آل پارٹیز کانفرنس میں بلوچستان کے اوپر بالکل نہیں بیٹھوں گا. پہلے لاپتہ افراد واپس لا جائیں, اور دوسرا اکبر بگٹی کے قاتلوں کو پکڑا جائے. کیا یہ ممکن ہے؟ کیا یہ بس کی بات ہے؟ بیکاز ان کے بقول سول اور ملٹری بیوروکریسی تو ابھی تک تبدیل نہیں ہوئی. یہ جاننے کی کوشش کریں گے آفٹر ویری شارٹ بریک. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو کراس فائر. اچکزئی صاحب کہتے ہیں کہ کیوں نہیں اس ملک میں 1-2 ایسے کور کمانڈر جو اتنے تگڑے ہوں اور اتنے ایماندار ہوں اور اتنے اصولی ہوں کہ وہ کہیں کہ ہم آئین کی پاسداری کریں گے, نہ کہ کسی جنرل کے پیچھے جا کے بھاگیں گے اور اس کے کہنے پہ اور اشاروں پہ کام کریں گے اور اس ملک کو اوورٹیک کر لیں گے. ہماری گزارش یہ ہے کہ کیوں نہ ایسے 1-2 چند سیاستدان تگڑے اور اصولی ہوں جو کھڑے ہو جائیں اور پھر ان کو کوئی نہ ہلا سکے. میں آپ سے بات کروں گی عمران خان کی. وہ تو میں نے آپ پہلے, مجھے ایک بات بتائیے, میں نے پہلے ہی اپنی تمہید میں آپ سے کہہ دیا کہ جینون پالیٹیشنز کو تو آپ نے اس گناہ میں نکال دیا پالیٹکس سے کہ تم نے محمد علی جناح کا ساتھ نہیں دیا تھا. عمران خان جینوئن پولیٹیشن ہے یا کسی کا بنایا ہوا پولیٹیشن؟ یہ دوسرا ایسا خطرناک ہے. میں کوئی مفتی نہیں ہوں سیاست کا. تجزیہ چاہتی ہوں. پاکستان کا آئین یہ کہتا ہے کہ کوئی آدمی سیاسی پارٹی بنا سکتا ہے, کوئی آدمی پروگرام دیکھ سکتا ہے, کوئی آدمی اپنا ایکسپریشن کہیں بھی کر سکتا ہے. عمران خان ایک اچھا پاورفل بہترین اسپورٹس مین ہے, بہترین کینسر اسپتال بنوائے, ایک یونیورسٹی بنا رہا ہے. اگر وہ اس کی یہ خواہش ہے کہ میں پاکستان کو بچائے چلا سکتا ہوں, he has the right. Yes, he has the right. I'm not saying he doesn't have the right. I'm asking you, is he a genuine politician or is he being supported by somebody? جب میرے ساتھ تھا پارلیمنٹ میں, میں نے اسے کہا تھا, میں نے کہا عمران بھائی آپ کو مشرف کا ساتھ نہیں دینا چاہیے تھا. وہ تو کہتے ہیں وہ ایک غلطی ہے میری اور اس کا اعتراف کرتے ہیں. اور شاید میں اس میں عمل یعنی کیٹلسٹ تھا. پھر اس نے کہا کہ میں نے یہ غلطی کی ہے. غلطی سے آج سیکھ لیا ہے یا پھر جب ان کو بلایا انہی کوارٹرز میں ذرا دوستیاں پھر بن رہی ہیں؟ میں کوئی مفتی نہیں, ان سے پوچھ لیجئے. نہیں, آپ کا تجزیہ کیا کہتا ہے, ریڈنگ کیا کہتی ہے؟ میں کیوں کسی پہ فتویٰ کروں؟ میں یہ کہتا ہوں میرا راستہ یہ ہے کہ فار گاڈ سیک, فار گاڈ سیک, اوکے, فار گاڈ سیک. یعنی مشرف کے بعد ایک بات آپ نے کبھی سنا ہے, بی بی ایک کیس چل رہا ہے, آپ نے کبھی سنا ہے کہ وردی پوش لوگ سیاستدانوں کو پیسے دیں اور پھر کہیں کہ ہم نے دیا ہے اور کوئی سے پوچھے بھی نہیں؟ یہ کوئی ملک ہے؟ نہیں, اب تو پوچھیں گے. سپریم کورٹ نے ہیئرنگ سٹارٹ کر دی ہے نا 20 سال بعد. ہاں, اظہر خان کیس شروع ہو گیا, یہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے کہ کیسے دیر آئے درست ہے. میں کہتی ہوں, مجھے یہ بتائیے کہ مشرف کے بعد اسٹیبلشمنٹ کو قابو کرنے کا موقع تھا,
کس سے کیا غلطی ہو گئی؟ الزام لوگ زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب پہ جب دیکھیں بی بی افواج یہ تو نہیں کہ صرف ہماری فوج ہے اس میں، یعنی جب میں کیا کروں بی بی 144 کی خلاف ورزی میں ہمارے بچوں کو مارا جاتا ہے، 144 بہت سارے لوگ مارے گئے، بلوچ، پشتون، سندھی، پنجابی، لیکن ایک ایسا طبقہ موجود ہے جو جب چاہے آئین پھاڑ دیتا ہے۔ میں کسی کا نام نہیں لیتا، آپ اٹھائیں، مشرف نے جب ٹیک اوور کیا، یہ ہمارے جو بڑے بڑے اوپینین رائٹرز ہیں انہوں نے کیا لکھا؟ دنیا جہاں کی گالیاں سیاستدانوں کو، بڑا اچھا کیا، ٹیک اوور کیا۔ جہاں آئین کا تقدس نہ ہو، ایک گھر چلانے کے لیے بھی ایک طریقہ ہوتا ہے، آئین کا تقدس نہ ہو اور آئین پھاڑنے والے کو سلوٹ کر کے باعزت رخصت کیا جائے، این آر او کے نتیجے میں صرف وہ لوگ جیلوں میں رہ گئے ہیروئن ایڈکٹ جنہوں نے سائیکل چوری کی تھی، باقی سارے باہر۔ قاتل آپ نے خدا نہ خواستہ میرے سے معاہدہ کیا اور میرے قتل کا کیس معاف کر دیا، پھر دنیا کے سارے قاتل معاف ہوں گے اس ملک میں۔ میں نے کوئی اور بدکاری کی، آپ نے معاف کی، پھر سارے ملک کی بدکاریاں معاف ہوں گی۔ اس طریقے سے نہیں ہوگا۔ افواج کے ساتھ لوگ تو نہیں لڑتے، بات یہ ہے ایسے نہیں کہ ہماری فوج ہے، امریکہ کی بڑی خطرناک فوج ہے، بہت خطرناک بم ہے ان کے پاس، وہ خواب میں بھی سوچ نہیں سکتا۔ مگر ادھر کا صدر جو ہے نا وہ ایک جنرل کو ہٹا سکتا ہے اس تو کے یہ کانڈکٹ کے اوپر، اس لیے ہٹا سکتا ہے کہ پاکستان کی بدقسمتی، ایک اور بدقسمتی آپ کو بتا دوں، لوگ ناراض ہوں گے، یہ واحد ملک ہے جس کے لوگ آزادی کے بعد مرے۔ لوگ لڑتے ہیں آزادیوں کے لیے، جیل جاتے ہیں، خود مرتے ہیں، لوگوں کو مارتے ہیں۔ ہمارا واحد ملک ہے کہ آزادی آئی اور ٹرانسفر آف وش میں ہم کہتے ہیں ہمارے لاکھوں لوگ جس کی خاطر ہم نے دی قربانی لاکھوں جان کی۔ بالکل۔ ایک اور ملک بھی ہے جو اب آزاد ہونے جا رہا ہے افغانستان کے اندر، پوسٹ امریکن وڈرول۔ آپ پاکستان کا کیا رول دیکھ رہے ہیں؟ ابھی حامد کرزئی آئے ہوئے تھے، التجا بھی کر کے گئے ہیں کہ طالبان سے ٹاکس میں فیسیلیٹیٹ کرے پاکستان، ملا عمر سے بھی رابطوں میں ہے۔ ہم ایک غلطی کر رہے ہیں اور میں معافی چاہتا ہوں، اس میں منت کرتا ہوں اس ملک کے لوگوں کی کہ خدا کو مانے، آپ ایک سانس میں دو باتیں کرتے ہیں۔ افغانوں کو انگریز وہ نہیں کر سکا، افغانوں کو روس نہیں کر سکا، افغانوں کو امریکہ نہیں کر سکتا، پھر تمہاری کیا پڑی کہ تم اس کو قابو کرنے کی کوشش؟ جب وہ نہیں کر سکا، وہ نہیں کر سکتا، ارے گجران والے اور اسفان کے پہلوانوں خدا کو مانو، تم نہیں کر سکتے ہو۔ مجھے ایک شریف آدمی نے ابھی جب صدر کی دعوت تھی، شریف سے میری مراد مین آف اتھارٹی، چونکہ میں نے اسے بات نہیں کی کہ آئی کانٹ کوٹ ہم ہز نیم، میں نے پوچھا کیا ہو رہا ہے، کہتا ہے کرزئی صاحب نے عجیب بات کی، کہا کہ مجھے ملا عمر سے ملاقات میری کرا دیں آپ پاکستان والی۔ بڑے اس موڈ میں کہا کہ میں نے کہا کہ آپ نے کیوں برا مانا؟ جب وہ وہاں سے ملا ایبٹ آباد سے تو تمام دنیا کا خیال یہ کہ سب یہاں ہیں، پہلی بات۔ دوسری انہوں نے کہا کہ پہلے ہم کہتے تھے کرزئی صاحب سے کہ انڈیپینڈنٹ افغانستان اور پراسپیرس اینڈ فرینڈلی افغانستان، اب ہم نے فرینڈلی کی بات نہیں کی۔ میں نے کہا اگر آپ اجازت دیں میں کرزئی صاحب سے یہ بات کروں گا اور آئی ول ٹیل یو اگین، آپ صرف ایک گارنٹی کریں، میں نے کرزئی کا ماموں ہوں، نہ چچا ہوں، نہ فلانا ہوں، لیکن میں افغانوں کو سمجھتا ہوں، میرے دوست ہیں۔ میں نے کہا پاکستان اور افغانستان، یہ ایران ہے، چونکہ پاکستان کی بات، میں نے کہا آپ ایمانداری سے اعلان کر دیں کہ وی ول ریسپیکٹ دی سورینٹی آف افغانستان اینڈ وی ول ناٹ انٹرفیئر ان دی انٹرنل افیئر آف افغانستان۔ میں نے کہا میں لکھ کے آپ کو دیتا ہوں، میں کرزئی صاحب کی لکھ کے لاؤں گا کہ ہی ول ریمین اے فرینڈلی قیامت تک۔ پھر اسی شام نہیں، دوسرے شام پنجاب ہاؤس میں میاں صاحب نے کھانا کیا تھا، مہربانی کی تھی، مجھے بلایا تھا۔ میں نے مسلم لیگ کے وفد کے سامنے، افغان وفد کے سامنے، میں نے کرزئی صاحب سے کہا، میں نے کرزئی صاحب میں نے ایک لبرٹی لی ہے، پرسوں میں ایک شریف آدمی کے ساتھ یہ بات کر گیا ہوں کہ اگر افغانستان کی سورینٹی کی عزت ہوگی اور اس کے اندر مداخلت نہیں ہوگی، افغانستان ول بی فرینڈلی۔ جی اچھا، سامنے کے سامنے اس نے کہا یو ہیو دا رائٹ، وی ول بی فرینڈلی ود پاکستان، دس از دا سولوشن۔ اس میں ہماری کیا خدمات چاہیے؟ آپ کو لگتا ہے پاکستان نے عزم کر لیا ہے کہ مداخلت نہیں کریں گے افغانستان کی؟ اگر کیا ہے تو یہ ہماری اور افغانستان دونوں کی خوش قسمتی ہوگی، اگر نہیں کیا ہے ہم نقصان میں رہیں گے، کیونکہ یہاں جرمنوں کے بچے مرے ہیں، یہاں فرانسیسیوں کے بچے مرے ہیں،
यहाँ अमरीकियों के बच्चे मरे हैं, यहाँ कनाडा के बच्चे मरे हैं, उनके बच्चे जब मरते हैं वो कितने जालिम हैं. What they will not do against us. लोगों को तंग ना करें, आए बस बिस्मिल्लाह करें, अफगानिस्तान के साथ मुज़ाकरात करें, तालिबान भी बात करें, हम भी बात करें, पर माजी को भूल के एक नए दौर का आगाज़ करें, एक जमहूरी पाकिस्तान की तश्कील करें जिसमें. आखिरी सवाल आपसे पूछूंगी, ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में आप शिरकत करेंगे? ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस मैंने अपने साथियों से पूछा नहीं है. ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हल नहीं होगा. जो लोग अब लोग लड़ रहे हैं उन्होंने तो ऐलान कर दिया हम नहीं आएंगे. जब वो नहीं आएंगे तो हम वहाँ बैठ क्या करेंगे? मजमूई तौर पे पाकिस्तान की तमाम मसले पे बहुत बड़ी ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस की जरूरत है, जो कम से कम एक हफ्ता बैठे, कम से कम एक हफ्ता. बस सियासतदान बैठे, सारी सियासी जमातें बैठे, या सारी सियासी जमातें, हमारी जो आप समेत तालीम याफ्ता लोग सब हम बैठे कि हमारा मसला क्या है. नहीं, बिकॉज पहले एक दफा मुस्लिम लीग नून ने ये तजवीज़ भी दी थी ना कि अदलिया भी बैठे, फौज भी बैठे, सब बैठे, सारे सब बैठे और हम सीधी बात करें, सीधी बात करें. और देखें, अफवाज हमारी हैं, हमारी अफवाज को दुनिया के फौजों की तरह रहना होगा और हमारी पॉलिटिशियंस को भी दुनिया की सियासतदानों की तरह पाक रहना होगा. ये नहीं कि बस बिस्मिल्लाह. हमारे सूबे में जितने मेंबर हैं सारे वजीर. अब सुना है कि बजट के 16-16 करोड़ एमपीएस को दे दिए गए. अगर इसके खिलाफ कोई कोर्ट चला गया फिर अगर आप चलेगी कोर्ट कि बलूचिस्तान में क्या हो 20-20 लाख रुपए एमपीए को दे दिए, वो बांट रहा है. जस्ट सिस्टम पाकिस्तान. आप जाएंगे? मैं बेकार नहीं हूँ, मतलब ये मशगूल हूँ कामों में. जो भी जाएगा वो सस्पेंड हो जाएगा. बहुत बहुत शुक्रिया रुखाना चिबलिन साहब, थैंक यू वेरी मच इंडीड. आज के लिए इतना ही. लिखना ना भूलिएगा. डू राइट टू अस. I'll see you all next week inshallah. Good night. Allah Hafiz.